بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمده و نصلي و نسلم على رسول الکریم اما بعد جس طرح ماہ رمضان المبارک کو سال کے دوسرے مہینوں پر ایک خصوصی فضیلت و شرافت حاصل ہے جو دوسرے مہینوں کو حاصل نہیں اسی طرح سال کی تمام راتوں میں شب قدر کو وہ فضیلت و کرامت حاصل ہے جس سے دوسری راتیں خالی ہیں ماہ رمضان کی فضیلت اور شب قدر کی عزت و شرافت کے لیے یہ کیا کچھ کم ہے کہ حق تعالی شانہ نے قرآن کریم کو دفاتر نازل فرمانے کے لیے اسی ماہ اور اسی شب کو انتخاب فرمایا جیسا کہ قرآن و مجید میں ہے شہر و رمغان انزل عنظلفی القرآن ان نا انزل ناحفیل لت القدر اور ان نا انزل نا لطم مبارکہ میں اس کا ذکر فرمایا گیا ہے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں بلکہ جبرائیل علیہ السلام شب قدر میں قرآن کریم کو لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر بیت العزت تک اکٹھا لے کر اترے اور جبرائیل نے دوسرے فرشتوں کو اس کی املا کرائی پھر جبرائیل 23 سال کے عرصے میں توڑا توڑا لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوتے رہے امام شابی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جس طرح قرآن کریم لوح محفوظ سے آسمانی دنیا تک لیلت القدر میں نازل ہوا اسی طرح آسمانی دنیا سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی قرآن کی ابتدا بھی القدر ہی میں ہوئی چنانچہ انہوں نے انا فی لیلت ان نا انزل نا حفی للتِ مبارک دن کی تفسیر اننا ابتدا نا انضالحفی للۃ القدر سے کی ہے للۃ القدر یا شب قدر در اس اسرات کا نام ہے جس میں اللہ تعالیٰ کی جانب سے آئندہ سال کی شب قدر تک کے تمام مقدرات اور مخلوق کے حق میں ہونے والے رزق موت و حیات کے متعلق تمام فیصلے فرشتوں کے سپرد کر دیے جاتے ہیں اسی بنا پر اس رات کو لیلت الحکم اور لیلت التقدیر بھی کہا جاتا ہے اس کا یہ مطلب نہیں کہ تقدیر کے مخلوق کی تقدیر کا فیصلہ ہی اس شب میں کیا جاتا ہے بلکہ وہ تقدیرات اور فیصلے جو ازل میں اللہ تعالی مخلوق کے بارے میں صادر فرما چکے ہیں اور جو لوح محفوظ میں پہلے سے لکھے ہوئے ہے اس شب میں ان کی نقل ملائکہ کے حوالے کر دی جاتی ہے تاکہ وہ اس کو نافذ کرے چنانچہ علامہ اللہ علیہ روح الحمانی میں فرماتے ہیں کہ مقصود یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی تقدیراتی امور کو ان ملائکہ ان کے سامنے ظاہر کر دیا جاتا ہے جو وجود میں آنے مقصود یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی تقدیرات ان جو باتیں اللہ تعالیٰ نے پہلے سے مقرر کی ہے ان کاموں کو ان ملائکہ کے سامنے ظاہر کر دیا جاتا ہے جو وجود میں آنے والے واقعات پر مقرر کیے گئے ہیں ورنہ ان چیزوں کو اللہ تعالیٰ کا مقدر فرمانا یہ ازلی ہے جو آسمان و زمین کی پیدائش سے پہلے ہو چکا ہے حضرت عبداللہ ابن عباس اللہ نما فرماتے ہیں لوہ محفوظ سے اس شب میں رزق بارش موت زندگی یہاں تک کہ حاجیوں کی تعداد نقل کر کے فرشتوں کو دے دی جاتی ہے حضرت عبداللہ ابن رضی اللہ رہنما کی ایک دوسری روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ قضاء و قدر تو شابان کی پندروی شب کو ہوتی ہے لیکن متعلقہ فرشتوں کو ان کی ذمہ داری لیلت القدر میں سپرد کی جاتی ہے چنانچہ وہ فرماتے ہیں بے شک اللہ تعالی معاملات کا تصفیہ شعبان کی پندرہویں شب میں کر دیتے ہیں اور ان کے ذمہ داروں کو شب قدر میں سپرد کر دیتے ہیں علامہ آلوسی رحمۃ اللہ علیہ نے بعض اہل علم کا قول نقل کیا ہے کہ دراصل یہ تین علیحدہ علاحد امور ہے پہلا کام تقدیر اشیاء کا ہے کہ کون سی چیز کب اور کس حال و کیفیت میں وجود میں آئے گی یہ فیصلہ اللہ تعالیٰ نے تخلیق سماوات والارض یعنی آسمان اور زمینوں کی پیدائش سے پہلے ازل میں ہی فرما دیا ہے دوسرا کام ان تقدیرات کو لوح محفوظ میں لکھ کر ملائکہ کے سامنے ظاہر کرنے کا ہے یہ کام شعبان کی پندرہویں شب میں کیا جاتا ہے اور تیسرا کام متعلقہ فرشتوں کو ان کی ذمہ داریاں سونپے جانے کا ہے اس کی تکمیل لیلت القدر میں ہوتی ہے